مثلني لون دي او چپ کر میں نے فطرت میں بلا فطرت میں بلا غیر سے کیوں مانگوں جب تیرا سوادی کیا بتاؤں کیا حسین ہے ये ना पूछ क्या हुसैन है फसल के बिरिया हुसैन है क्या बताऊं क्या हुसैन है मेरा मुद्दा हुसैन है क्या बताऊं क्या हुसैन है और बात है बस इतनी मुख्तसर بات ہے بس اتنی مختصر ایک یزید تھا حسین ہے ایک یزید تھا حسین ہے کیا بتاؤں کیا حسین ہے کیسے ہو سکے گا یہ فنا کیسے ہو سکے گا یہ فنا دین کی بقا حسین ہے کیا بتاؤں کیا حسین ہے اور کربلا نے دے دیا ثبوت کربلا نے دے دیا ثبوت خدا حسین ہے مرتضیٰ کا ہے وہ شاہکار مرتضیٰ کا ہے وہ شاہکار مصطفیٰ حسین ہے کیا بتاؤں کیا حسین ہے یہ نہ پوچھ کیا حسین ہے یا حسین ہے کربلا میں آخری نماز کربلا میں آخری نماز کر گیا ادا حسین ہے کر گیا ادا حسین ہے خلد ہے انہی کی ملکیت خلد ہے انہی کی ملکیت